تازہ ترین ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں تاکہ ہر ویڈیو آپ کو ملے سب سے پہلے۔ السلام علیکم ناظرین، نیوز 24/7 اردو سروس میں خوش آمدید۔ ناظرین، ابھی آپ کو ایک حیرت انگیز خبر دیں کہ امریکہ میں ایک ہی دن میں گرمی سے سردی کا نیا ریکارڈ بن گیا۔ جی ہاں، امریکہ میں ہیٹ ویو کے بعد موسم یکدم بدل گیا۔ امریکی ریاست کولوراڈو میں درجہ حرارت ایک ہی دن میں 33 سے 2 ڈگری سینٹی گریڈ پر آ گیا۔ امریکی ریاست کولوراڈو کے دارالحکومت ڈینور میں موسم کی یکدم تبدیلی نے سب کو حیران کر دیا۔ امریکی شہر ڈینور میں شدید گرمی کے بعد موسم نے ایک دم انگڑائی لی اور ٹھنڈ نے سب کچھ جما کر رکھ دیا۔ ڈینور میں پیر کے دن 12 بجے درجہ حرارت 33 ڈگری سینٹی گریڈ تھا، لیکن اگلے دن اسی وقت وہاں موسم بالکل یخ بستہ ہو گیا اور دن 12 بجے درجہ حرارت 2 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اچانک طوفانی ہواؤں کے ساتھ برف باری نے زندگی مفلوج کر دی اور لوگوں کو گھروں تک محدود کر دیا۔ دوسری جانب محکمہ موسمیات نے کہا کہ کولوراڈو میں آج 35 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے ہواؤں اور 6 انچ تک برف باری کی پیش گوئی ہے۔ اس سے قبل ستمبر کے مہینے میں ڈینور میں برف باری 1961 میں ہوئی تھی، تاہم ریاست کے پہاڑی علاقوں میں 20 سال قبل ستمبر میں برف باری ہوئی تھی۔